لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إذا كان يوم الحج أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم عرفة فنزل بها حتى إذا زاغت الشمس أمر بالقصوى فرحلت له فأتى بطن الوادي فخطب الناس خطبته التي بين فيها ما بين فحمد الله وأثنى عليه قائلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده أيها الناس اسمعوا لي قولي فإني لا أراني وإياكم أن نجتمع في هذا المجلس أبدا بعد عامي هذا أيها الناس إن الله يقول يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم فليس لعربي على عجمي فضل ولا لعجمي على عربي ولا لأسود على أحمر أبيض ولا لأبيض على أسود فضل إلا بالتقوى الناس من آدم وآدم من تراب ألا كل مأثرة أو مال يدعى به فهو تحت قدمي هاتين إلا سدانة البيت وسقاية الحاج ثم قال يا معشر قريش لا تجيئوا بالدنيا تحملونها على رقابكم ويجيء الناس بالآخرة فلا أغني عنكم من الله شيئا معشر قريش إن الله قد أذهب عنكم نخوة الجاهلية وتعظمها بالآباء أيها الناس إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام إلى أن تلقوا ربكم كحرمة يومكم هذا وكحرمة شهركم هذا في بلدكم هذا وإنكم ستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم ألا فلا ترجعوا بعدي ضلالا يضرب بعضكم رقاب بعض فمن كانت عنده أمانة فليؤدها إلى من ائتمن عليها أيها الناس كل مسلم أخو المسلم وإن المسلمين إخوة أرقاءكم أرقاءكم أطعموهم مما تأكلون واكسوهم مما تلبسون أطعموهم مما تأكلون واكسوهم مما تلبسون ألا كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي موضوع ودماء الجاهلية موضوعة وإن أول دم أضع من دمائنا دب بن الربيعة بن الحارث وكان مسترضعا في بني سعد فقتله هذيل ورب الجاهلية موضوع وأول ربا أضع ربانا ربا عباس بن عبد المطلب فإنه موضوع كله أيها الناس إن الله عز وجل قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث الولد الفراش وللعاهر الحجر وحسابهم على الله من ادعى إلى غير أبيه أو تولى غير مواليه
فعليه لعنة الله. الدين مقضي والعارية مرادات والمنحة مردودة والزعيم غارم. ولا يحل لامرئ من أخيه إلا ما أعطاه عن طيب نفس منه فلا تظلمن أنفسكم. ألا لا يحل لامرأة أن تعطي من مال زوجها شيئا إلا بإذنه. أيها الناس إن لكم على نسائكم حقا ولهن عليكم حقا لكم عليهن إلا يوطئن فروشكم أحدا تكرهونه وعليهن ألا يأتين بفاحشة مبينة فلهن رزقهن فإن فعل فإن الله قد أذن لكم أن تهجروهن في المضاجع وأن تضربوا ضربا غير مبرح فإن انتهين فلهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف واستوصوا بالنساء خيرا فإنهن أعوان لكم لا يملكن لأنفسهن شيئا فاتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمات الله وإني قد تركت فيكم ما لم تضلوا بعده أبدا إن اعتصمتم به كتاب الله وإياكم الغلو في الدين فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين إن أمر عليكم عبد مجدع أسود يقودكم بكتاب الله فاسمعوا له وأطيعوا وإن الشيطان قد يئس من أن يعبد في أرضكم هذه أبدا ولكن ستكون له طاعة فيما تحقرون من أعمالكم فسيرضى به فاحذروا على دينكم ألا فاعبدوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم تدخلوا جنة ربكم لا يجيء جان إلا على نفسه ألا لا يجني جان على ولده ولا مولود على والده ألا فليبلغ الشاهد الغائب فرب مبلغ أو عام سامع وأنتم تسألون عني فماذا أنتم قائلون قالوا نشهد أنك قد أديت الأمانة وبلغت الرسالة ونصحت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بإصبعه السبابة يرفعها إلى السماء وينكتها إلى الناس اللهم اشهد اللهم اشهد اللهم اشهد. یہ وہ خطبہ ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر منیٰ کے میدان میں وادی نمرہ میں ارشاد فرمایا تھا. یہ خطبہ حدیث کی مختلف کتابوں میں مختلف راویوں سے مروی ہے. حضرت جابر، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت ابو امامہ، ان صحابہ کرام سے یہ خطبہ مروی ہے جو بخاری میں، مسلم میں، سنن اربعہ اور مسند احمد میں، مختلف احادیث میں، مختلف روایات میں موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خطبہ حجۃ الوداع بہت ہی اہم خطبہ ہے. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بنیادی باتوں کی طرف توجہ دلائی اور انسانی حقوق کو بیان فرمایا. انسانیت کے جتنے حقوق ہو سکتے ہیں وہ سب کے سب اس خطبے کی روشنی میں مرتب کیے جاتے ہیں. دنیا میں آج بھی تمام اقوام نے حقوق انسانی کا چارٹر جو تیار کیا ہے وہ اسی خطبے سے استفادے کے بعد کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حج کے دن میدان عرفات میں تشریف لائے اور آپ نے وہاں قیام فرمایا. جب سورج ڈھلنے لگا یعنی زوال ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی قصوہ پر کو لانے کا حکم دیا آپ نے اور اونٹنی تیار کر کے حاضر کی گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سوار ہو گئے اور بطن وادی میں تشریف فرما ہوئے جہاں آج مسجد نمرہ ہے. اسی مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے
اور یہ خطبہ ارشاد فرمایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور اس طرح خطبے کی ابتدا کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک اور ساجی نہیں. اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا اور اس نے اپنے بندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی، اور تنہا اسی کی ذات نے باطل ساری مجتمع قوتوں کو زیر کر دیا. لوگوں میری بات سنو، میں نہیں سمجھتا کہ آئندہ کبھی ہم اس طرح ایسی مجلس میں جمع ہو سکیں گے، اور غالباً اس سال کے بعد حج نہ کر سکوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح کر دیا تھا، اللہ کی جانب سے آپ کے ذہن میں بات ڈال دی گئی تھی کہ اب آئندہ اس مقام پر مسلمانوں سے ملاقات ممکن نہیں، اور اس کے چند ہی مہینوں کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. فرمایا آپ نے، لوگوں اللہ کا ارشاد ہے، انسانوں ہم نے تم سب کو ایک ہی مرد و عورت سے پیدا کیا ہے، تمہیں کنبوں اور قبیلوں میں تقسیم کیا ہے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. تم میں زیادہ عزت و عظمت والا اور کرامت والا وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ سے زیادہ ڈرنے والا ہے، جو متقی اور پرہیزگار ہے. چنانچہ اس آیت کی روشنی میں نہ کسی عرب کو عجمی پر کوئی فوقیت حاصل ہے، نہ کسی عجمی کو کسی عرب پر کوئی فوقیت حاصل ہے، نہ کالا گورے سے افضل ہے اور نہ گورا کالے سے افضل ہے. ہاں فضیلت اور بزرگی کا کوئی معیار ہے تو وہ تقویٰ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات جو ارشاد فرمائی قرآن کریم کی آیت کی روشنی میں، آج یہ آیت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہمیں دعوت غور و فکر دیتا ہے کہ تمام طرح کی تفریقات کو ختم کر دیا گیا، تمام طرح کی اونچ نیچ کو مٹا دیا گیا، تمام طرح کی اس طرح کی ذہنیت کو کہ فلاں شریف ہے فلاں ذلیل ہے، اس کو ختم کر دیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے ہیں، اس دین کی تعلیم یہ ہے کہ تمام انسان ایک ماں باپ کی اولاد ہیں. انسان ہونے کے ناطے ان میں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے، کوئی شریف اور ذلیل نہیں ہے، کوئی اونچ نیچ نہیں ہے، کسی طرح کی کوئی تفریق نہیں ہے. لیکن آج ہمارے معاشرے میں یہ برائی بدرجہ اتم موجود ہے. ہمارے معاشرے میں آج ہر طرح کی عصبیتیں موجود ہیں. برادری واد کی عصبیت موجود ہے، علاقائیت کی عصبیت موجود ہے، زبان کے فرق کی عصبیت موجود ہے، کالے اور گورے کی عصبیت موجود ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام عصبیتوں کو ختم کیا تھا، ان تمام عصبیتوں کو اپنے پیروں کے نیچے کچل دیا تھا. لیکن آج ہم محمد الرسول اللہ پر ایمان رکھنے والے لوگ اور محمد الرسول اللہ پڑھنے والے لوگ آج اسی طرح کی تفریق کا شکار ہیں، اونچ نیچ کا شکار ہیں، اور علاقائیت کے بت کی آج ہم پوجا کر رہے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں، اگر مسلمانوں کو مجتمع ہونا ہے، مسلمانوں میں آپس میں محبت و اتحاد قائم کرنا ہے، تو اس تفریق کو مٹانا ہوگا، اس تفریق کو ختم کرنا ہوگا، اور اپنی ذہنیتیں، اپنے فکر اور اپنے دماغ سے اس بت کو بالکل نکال باہر کرنا ہوگا. انسان کی تعظیم و تکریم ہو، انسان کی عظمت ہو. اللہ نے انسان کو مکرم بنایا ہے، اللہ نے انسان کو باعزت بنایا ہے، اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے. اس لیے کوئی بھی شخص انسان ہونے کے ناطے چھوٹا بڑا نہیں ہے. ہاں، چھوٹے بڑے ہونے کے لیے ایک معیار ہے، وہ معیار ہے دین کا معیار، وہ ہے تقویٰ، وہ ہے پرہیزگاری، وہ ہے اللہ تعالیٰ کے دین پر عمل، وہ ہے عقیدہ توحید کے مطابق زندگی گزارنا، وہ ہے سنت کی روشنی میں زندگی گزارنا. جو جتنا باعمل ہوگا، جتنا متقی ہوگا، وہ اللہ کی نظر میں اتنا ہی بڑا ہے، اتنا ہی اونچا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان سارے ہی آدم کی اولاد ہیں، اور آدم کو مٹی سے بنایا گیا ہے. اب فضیلت و برتری کے سارے دعوے، خون و مال کے سارے مطالبے اور سارے انتظام، سارے انتقام میرے پاؤں تلے روندے جا چکے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فضیلت و برتری کے سارے دعوے کہ ہم بڑے ہیں، ہم اونچے ہیں، ہم بڑی برادری کے ہیں، فرماتے ہیں کہ یہ سارے دعوے میرے پیروں تلے
کچل دیے گئے ہیں، میں نے ان کو رون دیا ہے۔ فرمایا بیت اللہ کی تولیت اور حاجیوں کو پانی ملانے کی خدمات علی حال ہی باقی رہیں گی۔ قریش کے لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا تھا، اے قریش کے لوگوں، اے میرے خاندان کے لوگوں، جتنا تمہارے پاس مال کی دعوے داری ہے، فضیلت و برتری کی دعوے داری ہے، یہ آج ختم کی جا رہی ہے۔ ہاں صرف تمہارا اتنا حق باقی ہے کہ بیت اللہ کی تولیت اور زمزم پلانا، حاجیوں کو پانی پلانے کی خدمت تمہارے ذمے باقی ہے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، قریش کے لوگوں، ایسا نہ کرو کہ اللہ کے حضور میں اور تم اس طرح آئیں کہ تمہاری گردنوں پر تو دنیا کا بوجھ لدا ہوا ہو اور دوسرے لوگ سامان آخرت لے کر آئیں۔ اپنے خاندان والوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ کل قیامت کے دن جب سب حاضر ہوں گے تو ایسا نہ ہو کہ تمہاری گردنوں پر صرف مال و دولت ہو اور دنیا کا بوجھ ہو اور دوسرے لوگ سامان آخرت لے کر آئیں، نیکیاں اور اچھائیاں لے کر آئیں۔ اگر ایسا ہوا تو میں اللہ کے سامنے تمہارے کچھ کام نہ آ سکوں گا۔ بڑی وضاحت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بیان فرما دیا کہ میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا، تمہارا مال تمہارے کام نہیں آئے گا، تمہاری سرداری تمہارے کام نہیں آئے گی، تمہاری بادشاہت تمہارے کام نہیں آئے گی، تمہاری قومی برتری اور فضیلت جس کے تم دعوے کرتے ہو وہ تمہارے کام نہیں آئے گا۔ اور یاد رکھو، اگر سامان آخرت لے کر نہیں گئے، آخرت کی تیاری تم نے نہیں کی، توحید کا عقیدہ لے کر نہیں گئے، سنت کے مطابق اعمال لے کر نہیں گئے، تو میں تمہارے کام نہیں آ سکوں گا۔ قریش کے لوگوں، اللہ نے تمہاری جھوٹی نخوت کو ختم کر ڈالا ہے۔ اللہ اکبر، تم بڑے کبر و غرور کا دعویٰ کرتے ہو، اپنے آپ کو بہت بڑا بتاتے ہو، اللہ نے آج اسے مٹی میں ملا دیا ہے۔ باپ دادا کے کارناموں پر تمہارے فخر و مباحات کی اب کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہمارے باپ ایسے تھے، ہمارے دادا ایسے تھے، ہمارا خاندان ایسا تھا، اس نے ایسا کیا اور وہ تو اتنے بڑے تھے، یہ ساری باتیں اور یہ سارے کارنامے آج ان کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کسی طرح کا کوئی فخر ان کی بنیاد پر تمہیں حاصل نہیں ہے۔ تمہارے خون و مال اور عزتیں اور ایک دوسرے پر قطن حرام کر دی گئی ہیں ہمیشہ کے لیے۔ ان چیزوں کی اہمیت ایسی ہی ہے جیسی اہمیت تمہارے اس دن کی، تمہارے اس مہینے کی، تمہارے شہر کی ہے۔ اللہ نے تمہارے لیے ایک دوسرے کے خون کو حرام کر دیا ہے، تمہارے مال کو حرام کر دیا ہے۔ اِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ وَأَعْرَاضَكُمْ حَرَامٌ عَلَيْكُمْ كَحُرْمَتِ يَوْمِكُمْ هَذَا وَكَحُرْمَتِ بَلَدِكُمْ هَذَا وَفِي شَهْرِكُمْ هَذَا۔ جس طرح یہ مہینہ محترم ہے، جس طرح یہ شہر محترم ہے، جس طرح یہ دن محترم ہے، اسی طرح تمہاری جانیں محترم ہیں۔ تمہارے لیے کسی طرح درست نہیں ہے کہ ایک دوسرے کا خون بہاؤ۔ تم سب اللہ کے آگے جاؤ گے اور تم سے تمہارے اعمال کی باز پرس ہوگی۔ دیکھو میرے بعد کہیں گمراہ نہ ہو جانا کہ آپس میں ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو۔ اگر کسی کے پاس امانت رکھوائی جائے تو وہ اس بات کا پابند ہے کہ امانت رکھوانے والے کو امانت پہنچا دے۔ لوگوں، ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، سارے مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اپنے غلاموں کا خیال رکھو، غلاموں کا خیال رکھو، انہیں وہی کھلاؤ جو خود کھاتے ہو، ویسا ہی پہناؤ جیسا تم پہنتے ہو۔ اللہ اکبر، یہ ہے اسلام کی خوبی، یہ ہے اسلام کی تعلیم، یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت، یہ ہے ہدایت اسلام کی، یہ ہے رحمت اسلام کی۔ کہ وہ لوگ جو تمہارے ملازم ہیں، تمہارے یہاں کام کرتے ہیں، تمہارے ماتحت ہیں، ان کے حقوق کا خیال رکھو، جو کھاؤ وہ کھلاؤ، جو پہنو وہ پہناؤ۔ اللہ اکبر، مزدوروں کے حقوق دنیا کیا ادا کرے گی، دنیا کیا بتائے گی کہ لیبر کے کیا حقوق ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیبر کے حقوق بیان کیے ہیں، فرمایا جو کھاتے ہو اسے کھلاؤ، جو پہنتے ہو پہناؤ، اور ان کا خیال رکھو۔ دور جاہلیت کا سب کچھ میں نے اپنے پیروں کے نیچے روند دیا ہے، جاہلیت کی تمام عصبیتیں، تمام معاملات میں نے اپنے پیروں تلے روند دیے ہیں۔ زمانے جاہلیت کے خون کے سارے انتقام اب کل عدم ہیں۔ زمانے جاہلیت میں اگر کسی کا خون کسی پر آتا ہے تو آج میں اسے ختم کرتا ہوں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
عملی نمونہ پیش فرمایا، فرمایا میں سب سے پہلے اپنے خاندان کا خون چھوڑتا ہوں، اسے معاف کرتا ہوں، ربیعہ بن حارث کے دودھ پیتے بیٹے کا خون جسے بنو حذیل نے مار ڈالا تھا، ایک چھوٹے سے بچے کو جو ہمارے خاندان کا تھا بنو حذیل کے لوگوں نے مار ڈالا تھا، دودھ پیتا بچہ تھا، اس خون کو معاف کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی نمونہ پیش فرمایا کہ جاہلیت کے تمام خون معاف کیے جا رہے ہیں اور سب سے پہلے اپنے خاندان کا خون معاف کرتا ہوں۔ فرمایا دور جاہلیت کے سود کی اب کوئی حیثیت نہیں ہے، پہلا سود جسے میں چھوڑتا ہوں، جسے معاف کرتا ہوں، میرے چچا عباس ابن عبد المطلب کا ہے۔ سود کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا، قرآن نے حرام قرار دیا، آپ نے اعلان فرمایا کہ اب کوئی سود وصول نہیں کرے گا اور میں سب سے پہلے اپنے چچا عباس کا سود معاف کرتا ہوں۔ اب میرے چچا کسی سے سود وصول نہیں کریں گے۔ عملی نمونہ پیش فرمایا، لوگوں اللہ نے ہر حق دار کو اس کا حق خود دے دیا، اب کوئی کسی وارث کے حق میں وصیت نہ کرے۔ اس کی وضاحت یہ ہے کہ یہ وراثت کے مسائل سے متعلق اصول آپ نے بیان فرمایا کہ کوئی بھی شخص جو وارث ہے اپنے والدین کا، اس کے حق میں وصیت نہیں کی جائے گی۔ کیوں؟ کہ وہ تو قدرتی طور پر وارث ہے، بیٹا وارث ہے، بیٹی وارث ہے، بیوی وارث ہے، ماں وارث ہے، بھائی، اگر اولاد نہیں ہے تو اس صورت میں وارث ہوگا، ماں باپ وارث ہیں۔ تو جو ورثہ ہیں جن کے قرآن میں حصے مقرر کر دیے گئے ہیں، ان کے لیے کوئی وصیت نہیں، لا وصیت لوارث، وارث کے لیے کوئی وصیت نہیں۔ وصیت کا حکم ان لوگوں کے لیے ہے جو وراثت کے دائرے میں نہیں آتے ہیں، وارث نہیں ہیں، اور شرعی طور پر جن کا حق نہیں نکلتا ہے وہ وصیت کے حقدار ہو سکتے ہیں اگر کوئی آدمی وصیت کرے اپنے مال میں سے۔ اور وصیت کے سلسلے میں بھی اس بات کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ غیر وارث کے لیے کوئی بھی شخص اپنے مال کی وصیت ایک تہائی سے زیادہ نہیں کر سکتا۔ 100 روپے اگر ہیں کسی کے پاس تو 33 روپے سے زیادہ وصیت نہیں کی جا سکتی ہے۔ 33 روپے تک تو آپ کسی مسجد کے حق میں وصیت کر سکتے ہیں، کسی مدرسے کے لیے وصیت کر سکتے ہیں، کسی غریب رشتہ دار کے لیے وصیت کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ اس سے زیادہ اگر وصیت کریں گے تو وہ لاگو نہیں ہوگی، وہ نافذ نہیں ہوگی۔ تو یہ وصیت کا اصول ہے شریعت میں، اور وصیت انہی لوگوں کے لیے ہے جو وارث نہیں ہیں۔ جو وارث ہیں ان کے لیے ان کا حصہ مقرر ہے، اور کسی بھی شخص کو اللہ تعالیٰ نے یہ اختیار نہیں دیا ہے کہ وہ اپنا سارا مال صدقہ کر دے اور اپنے ورثہ کو فقیر بنا کر چھوڑ دے، وہ اپنا سارا مال کسی کو دے دے، کسی مسجد کو، کسی مدرسے کو، یہ حق اللہ نے نہیں دیا، بلکہ ورثہ کے حق کو محفوظ رکھنا ہے اور ان کا حق ان تک پہنچ جائے، یہ ایک مورث کی ذمہ داری ہوتی ہے جو جس کا مال ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ نے ہر حقدار کو اس کا حق خود دے دیا ہے، اب کوئی کسی وارث کے حق میں وصیت نہ کرے۔ بچہ اسی کی طرف منسوب کیا جائے گا جس کے بستر پر وہ پیدا ہوا ہے، جس پر حرام کاری ثابت ہو اس کی سزا پتھر ہے، حساب و کتاب اللہ کے ہاں ہوگا۔ کسی عورت کا بچہ جس شوہر کے بستر پر پیدا ہوا ہے وہ اسی کا ہے، اس پر کوئی الزام نہیں لگایا جائے گا، الا یہ کہ اگر زنا کا ثبوت مل جائے۔ اگر زنا کا ثبوت ملتا ہے تو شادی شدہ عورت کے لیے یا مرد کے لیے سنگسار کی سزا ہے کہ اسے سنگسار کر دیا جائے، زمین میں گاڑ کر پتھروں سے مار دیا جائے۔ جو کوئی اپنا نسب بدلے گا یا کوئی غلام اپنے آقا کے مقابلے میں کسی اور کو اپنا آقا ظاہر کرے گا، اس پر اللہ کی لعنت۔ کوئی شخص اپنا نسب تبدیل کرے، اپنے والد کی جگہ کسی اور کو اپنا باپ لکھے، اپنے والد کی جگہ، اپنے دادا کی جگہ کسی اور کو اپنا باپ کہے، کسی اور کو اپنا والد کہے، تو یہ ہے نسب بدلنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس پر اللہ کی لعنت۔ یہ جائز نہیں ہے کسی کے لیے بھی۔ یہاں ایک اور مسئلہ سمجھ لیجئے، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی شخص کسی بچے کو گود لے لیتا ہے،
جسے لے پالک کہتے ہیں، بچہ گود لے لیا، ایڈاپٹ کر لیا بچہ، تو اب جو آدمی اس بچے کو لیتا ہے وہ اس کے ساتھ اپنی ولدیت لکھتا، یہ غلط ہے. اس بچے کے ساتھ اس کی اصل ولدیت لکھنی چاہیے، اس کے ساتھ اسکول میں بھی اور جہاں کہیں بھی اس بچے کا نام لکھوایا جائے تو اس کے جو اصل والد ہیں، جس کے نطفے سے وہ بچہ پیدا ہے، اس کا نام ولدیت میں لکھنا چاہیے. ہاں یہ شخص جو اس کی پرورش کر رہا ہے، جو جس نے اسے گود لیا ہے، یہ سرپرست کی حیثیت سے اپنا نام لکھوا سکتا ہے، گارجین کی حیثیت سے اس کا نام چلے گا، لیکن ولدیت میں اسی کا نام چلے گا جس کا وہ بچہ ہے یا بچی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نسب تبدیل کرنے والے پر لعنت بھیجی، فرمایا قرض قابل ادائیگی ہے، عاریتاً لی ہوئی چیز واپس کرنی چاہیے، جو کوئی کسی کا ضامن بنے وہ تاوان ادا کرے. تین باتیں اس جملے میں ارشاد فرمائیں، قرض کسی سے لیا ہے تو اس کو ادا کرے، عاریتاً، عاریتاً کا معنی ہوتا ہے عارضی طور پر، کسی آدمی سے کہ میں ذرا یہ قلم دے دیں تھوڑی دیر کے لیے، ذرا یہ برتن دے دیں دو دن کے لیے، یا فلاں چیز دے دیں میں ایک ہفتے میں واپس کر دوں گا، اسے کہتے ہیں عاریتاً لینا، تو اس کو اسی حساب سے واپس کرنا. اور اسی کے بعد آپ نے فرمایا کہ جو کوئی کسی کا ضامن بنے، یعنی ضمانت لے، کسی شخص کی ضمانت لے لی آپ نے، اس کا کوئی معاملہ کسی سے چل رہا ہے، وہ مطالبہ کرتا ہے کہ میرا معاملہ یہ آدمی حل کرے، اور آپ میں سے کوئی شخص اس میں بیچ میں پڑ کر کے اچھا بھائی میں ضمانت لیتا ہوں اس کی، آپ کو یہ چار دن میں، آٹھ دن میں، مہینہ، دو مہینہ میں آپ کا معاملہ حل کر دے گا، میں ضامن ہوں اس کا. اب اگر وہ حل نہیں کرتا ہے تو ضامن کو اس کی ادائیگی کرنی، ضامن کو وہ تاوان ادا کرنا. کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی سے کچھ لے سوائے اس کے جس پر اس کا بھائی راضی ہو، یعنی کسی آدمی کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ کسی کا بھی مال بغیر اجازت کے لیا جائے، چاہے اپنا سگا بھائی کیوں نہ ہو، بغیر اجازت کے کسی کا مال بھی لینے اور کھانے کی اجازت نہیں ہے، اس میں اجازت لینی چاہیے، الا یہ کہ جس پر اس کا بھائی راضی ہو اور خوشی خوشی دے دے، خود پر اور دوسروں پر زیادتی نہ کرو، یعنی خود پر بھی زیادتی نہ کرو اور دوسروں پر بھی زیادتی نہ کرو. عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کا مال اس کی بغیر اجازت کسی کو دے دے. عورتوں کو حکم دیا جا رہا ہے یہ عائلی طور پر گھر میں کس طرح رہنا ہے، کس طرح ایک دوسرے کے حقوق ہیں، کتنی شفافیت ہے اس تعلیم میں کہ کوئی کسی پر ظلم نہ کرے اور اپنے اوپر بھی ظلم کرنے کا موقع نہ دے، اپنے اوپر بھی زیادتی کا موقع نہ دے. امن و امان کے ساتھ رہو، سکون کے ساتھ رہو، اطمینان کے ساتھ رہو. عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کا مال اس کی بغیر اجازت کسی کو دے دے. دیکھو تمہارے اوپر تمہاری عورتوں کے کچھ حقوق ہیں، آج عورتوں کے حقوق کے دعوے دار دنیا میں بہت ہیں، جنہوں نے عورتوں کے حقوق کے نام پر عورتوں کو بازار کی زینت بنا دیا ہے، عورتوں کے جسم سے کپڑے اتروا کر نمائش بنا دیا ہے، آج وہ حقوق نسواں کے علم بردار ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا حقوق نسواں کا علم بردار دنیا میں نہ آیا ہے نہ آئے گا. اسلام نے عورتوں کو جو حقوق دیے ہیں وہ دنیا میں کسی نے بھی عطا نہیں کیے. فرماتے ہیں عورتوں کے کچھ حقوق ہیں، اسی طرح ان پر تمہارے حقوق واجب ہیں. عورتوں پر تمہارا یہ حق ہے کہ وہ اپنے پاس کسی ایسے شخص کو نہ بلائیں جسے تم پسند نہیں کرتے، اور کوئی خیانت نہ کرے، کوئی کام کھلی بے حیائی کا نہ کرے، اور اگر وہ ایسا کریں تو اللہ کی جانب سے اس کی اجازت ہے کہ تم انہیں سزا دو اور ان کو ان کے بستروں سے الگ کر دو. عورتوں سے بہتر سلوک کرو. وَاسْتَوْصُوا بِالنِّسَاءِ خَيْرًا، میں تم کو وصیت کرتا ہوں عورتوں کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کی. فرماتے ہیں عورتوں سے بہتر سلوک کرو، تمہاری وہ تمہاری پابند ہیں اور خود اپنے لیے وہ کچھ نہیں کر سکتی، چنانچہ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو، تم نے انہیں اللہ کے نام پر حاصل کیا ہے اور اسی کے نام پر وہ تمہارے لیے حلال ہوئی ہیں. میں تمہارے درمیان ایک ایسی چیز چھوڑے جاتا ہوں کہ تم کبھی گمراہ نہ ہو سکو گے، اگر اس پر قائم رہے، وہ اللہ کی کتاب ہے. اللہ اکبر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
تمہارے پاس ایسی چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. وہ اللہ کی کتاب ہے, قرآن کریم ہے, آج ہمارے پاس موجود ہے, اسی طرح موجود ہے جس طرح اللہ نے نازل کیا. ایک ایک حرف اس کا محفوظ ہے, لیکن اس کے باوجود آج قرآن کریم سے ہم استفادہ نہیں کرتے, قرآن کریم کی تعلیمات کو عملی جامہ نہیں پہناتے, قرآن کریم کے احکام کو تسلیم نہیں کرتے اپنی عملی زندگی میں. اسی لیے آج ہمارے درمیان مختلف طرح کی خرابیاں ہیں, فرقہ بندی کا شکار ہیں, آج اختلافات سر سے اوپر ہیں, اور مسلمانوں کے درمیان بھید بھاؤ, اونچ نیچ, اور اسی طرح بہت ساری خرابیاں آج موجود ہیں. غیر مسلموں کے راستے پر ہم چل رہے ہیں جبکہ کتاب اللہ ہمارے درمیان موجود ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں تمہارے درمیان اللہ کی کتاب چھوڑ کر جا رہا ہوں, تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. اللہ کی کتاب پر عمل کرو گے, اللہ کی کتاب کے مطابق زندگی گزارو گے, تو کبھی گمراہ نہ ہو سکو گے. اور ہاں دیکھو, دینی معاملات میں غلو سے بچنا, تم سے پہلے لوگ انہی باتوں کی وجہ سے گمراہ ہلاک کر دیے گئے تھے. غلو کیا ہے؟ غلو کہتے ہیں حد سے آگے بڑھنے. ہر چیز کی ایک حد ہے, ایک سرحد ہے, اس سرحد سے اگر آپ آگے بڑھیں گے تو اسے غلو کہتے ہیں. دین کے معاملات میں غلو کرنے کو منع کیا گیا, قرآن کریم میں بھی کہا گیا لا تغلو فی دینکم, اللہ تعالیٰ کے دین میں غلو مت کرو, حد سے آگے مت بڑھو. جو جتنا جو چیز بیان کی گئی ہے اسے اتنا ہی بیان کرو, اتنا ہی اس پر عمل کرو, اپنی جانب سے اس میں زیادتی نہ کرو, اپنی جانب سے سختی مت کرو. اب کوئی مسئلہ ایسا ہے جس میں اسلامی شریعت سخت نہیں ہے, کوئی سختی بیان نہیں کی گئی ہے, اور ہم اس میں سختی کر رہے ہیں, ہم اس میں لوگوں سے لڑ رہے ہیں, ہم اس میں ایک دوسرے پر فتوی بازی کر رہے ہیں, یہ ہے غلو فی الدین. تو اس غلو سے بچنا ہے, تو کسی بھی طرح غلو اختیار نہ کریں, شخصیات کی تعظیم میں بھی غلو نہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے آپ کے مقام سے اوپر اٹھانے کی کوشش کی, اللہ کی ذات سے ملانے کی کوشش کی, یہ غلو ہے, یہ غلو فی الدین ہے, اس سے بچنے کا حکم دیا جا رہا. اس کے بعد فرمایا اگر کوئی حمشی چپٹی ناک والا غلام بھی تمہارا امیر ہو, کوئی ایسا شخص جو خوبصورت تو نہیں ہے, چپٹی ناک ہے, کالا کلوٹا ہے, لیکن تمہارے اوپر امیر بنا دیا گیا ہے, اور وہ اللہ کی کتاب کے مطابق تمہیں چلاتا ہے, قرآن کی روشنی میں تمہیں حکم دیتا ہے, تو اس کی بات سنو اور اس کی اطاعت کرو. شیطان کو اب اس بات کی کوئی توقع نہیں رہ گئی کہ اب اس کی شہر میں عبادت کی جائے گی, حدود حرم میں شیطان کی اب عبادت نہیں کی جائے گی. وہ اس بات سے مایوس ہو چکا ہے کہ اب اس سرزمین پر اس کی عبادت نہیں ہوگی. لیکن اس کا امکان ہے کہ ایسے معاملات میں جنہیں تم کم اہمیت دیتے ہو اس کی بات مان لی جائے, اور وہ اسی پر راضی ہے, اس لیے تم اس سے اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرو. شیطان کی عبادت تو تم نہیں کرو گے, لیکن مجھے ڈر ہے اس بات کا کہ تم اس کی باتوں پر چلو گے, اس کا کہنا مانو گے, اور اس کے بہکاوے میں آ جاؤ گے. اس لیے میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ اپنے دین و ایمان کے معاملات میں اب شیطان کی پیروی سے بچو, اور اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرو. لوگوں, اپنے رب کی عبادت کرو, پانچ وقت کی نماز ادا کرو, مہینے بھر کے روزے رکھو, اپنے مالوں کی زکوٰۃ ادا کرو, اپنے رب کے گھر کا حج ادا کرو, اور اپنے اہل امر کی اطاعت کرو, تو اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے. اب مجرم خود ہی اپنے جرم کا ذمہ دار ہوگا, اور اب نہ باپ کے بدلے بیٹا پکڑا جائے گا, نہ بیٹے کا بدلہ باپ سے لیا جائے گا. بیٹے نے جرم کیا ہے تو باپ مجرم نہیں ہے, باپ نے جرم کیا ہے تو بیٹا مجرم نہیں ہے. سنو, جو لوگ یہاں موجود ہیں انہیں چاہیے کہ یہ احکام اور یہ باتیں ان لوگوں کو بتا دیں جو یہاں نہیں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے صحابہ وہاں موجود تھے, 100,000 سے کچھ اوپر لوگ موجود تھے, ان کے ذمے یہ کام سونپ دیا کہ سنو, جو لوگ یہاں موجود نہیں ہیں انہیں میرا یہ پیغام تم پہنچا دینا. ہو سکتا ہے کوئی غیر موجود تم سے زیادہ سمجھنے اور محفوظ رکھنے والا ہو, اور لوگوں, تم سے میرے بارے میں اللہ کے یہاں سوال کیا جائے گا. اللہ اکبر.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا تھا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول جو پیغام ہم نے آپ کی طرف بھیجا ہے اسے پہنچا دیجیے، جو رسالت آپ کو عطا کی گئی ہے اس کا حق ادا کیجیے، بلغ ما انزل الیک من ربک، جو ہماری طرف سے نازل کیا جا رہا ہے اسے پہنچا دیجیے، اسے آگے بڑھا دیجیے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام سوال کرتے ہیں لوگوں سے، لوگوں میرے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا، بتاؤ کیا جواب دو گے؟ تمام لوگوں نے کہا ہم اس بات کی شہادت دیں گے کہ آپ نے امانت، اللہ تعالیٰ کے دین کی امانت پہنچا دی، آپ نے حق رسالت ادا فرما دیا اور ہماری خیر خواہی فرمائی۔ تمام لوگوں نے بیک زبان اس بات کی گواہی دی کہ اللہ کے رسول آپ نے حق امانت ادا کر دیا ہے، آپ نے اللہ کا دین پہنچا دیا ہے اور آپ نے ہم سب کے لیے خیر خواہی کا راستہ عطا فرمایا ہے۔ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شہادت کی انگلی آسمان کی طرف اٹھائی اور لوگوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے تین بار فرمایا اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد، اے اللہ گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ گواہ رہنا۔ یہ ہے وہ خطبہ، وہ عظیم خطبہ جو آج میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہدایت کہ جو لوگ یہاں موجود نہیں ہیں ان تک اس پیغام کو پہنچا دینا، تو جن لوگوں تک یہ پیغام نہیں پہنچایا پہنچا ہے، آج اللہ کا شکر ہے کہ یہ پیغام جمعہ کے اس خطبے کے ذریعے آپ تک پہنچ گیا ہے۔ اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں اس خطبے کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا فرمائے، اور ہمارے درمیان جو بے دینی ہے، جو بے راہ روی ہے، جو دین کی روشنی میں غلط باتیں ہیں، اللہ ان سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔